اور اردو اہم خبروں پر ایک نظر۔ کراچی، سندھ حکومت اور تحریک انصاف میں ٹھن گئی، احتساب کا عمل جاری رہے گا، کوئی لین دین نہیں ہوگا۔ تحریک انصاف۔ سندھ کی سیاسی صورتحال کے لیے وزیر اعظم عمران خان اور فواد چودھری کا دورہ سندھ۔ اسلام آباد، سعودی عرب پاکستان میں ریکارڈ تاریخی سرمایہ کاری کر رہا ہے وزیر اعظم عمران خان۔ گوادر میں آئل ریفائنری سے پاکستان کو روزگار ملے گا۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کا سعودی ہم منصب کو فون۔ سعودی ولیعہد محمد بن سلمان کا آئندہ ماہ متوقع دورہ پاکستان۔ پاکستان اور سعودی عرب بھائی ہیں، باہمی تعاون جاری رہے گا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی جارحیت، مزید دو کشمیری شہید۔ کشمیری شہریوں کو ضلع کپوڑا میں فائرنگ کر کے شہید کیا گیا، پاکستان کی شدید مذمت۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے 15 جنوری کو مقبوضہ کشمیر کے دورے کا اعلان کر دیا۔ مودی کے دورے کی وجہ سے کشمیر بھر میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل۔ مودی انتخابی کمپین کے لیے کشمیر کارڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ ایران، عوام کے لیے سوشل میڈیا حرام، حکمرانوں کے لیے حلال۔ ایرانی حکومت نے فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر کے بعد انسٹاگرام پر بھی پابندی لگا دی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر 3 لاکھ سے زائد فالورز ہیں۔ ایران کے سیاستدان اور سرکاری عہدیداروں کے فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پر اکاؤنٹ موجود ہیں۔ احتجاج کا شعلہ کسی بھی وقت بھڑک سکتا ہے، مشیر روحانی نے اشارہ دے دیا۔ امریکہ شٹ ڈاؤن 23ویں روز میں داخل، 8 لاکھ امریکی جاب اور تنخواہوں سے محروم، امریکیوں کے گھروں کے چولہے بجھ گئے۔ متاثرہ لوگ گھریلو سامان، کھلونے تک آن لائن بیچنے لگے۔ ٹرمپ کے خلاف احتجاج بھی جاری، مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ واشنگٹن، امریکی صدر ٹرمپ پر غداری کا الزام۔ امریکی صدر روس کے لیے کام کرتے ہیں یا امریکہ کے لیے؟ ایف بی آئی نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ امریکی صدر کو انتخابات جتوانے میں بھی روسی ایجنسیاں شامل رہی ہیں، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ امریکی صدر نے روسی صدر سے ملاقات کی تفصیلات بھی خفیہ رکھی۔ واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ بکواس ہے، روسی صدر سے ملاقات کی تفصیلات خفیہ نہیں رکھی ٹرمپ۔ لندن، برطانوی عوام بریگزٹ پر نظر ثانی کریں، یورپی پارلیمانی اراکین کا مشترکہ خط۔ یورپی پارلیمنٹ کے آسٹریلین رکن کی جانب سے خط پیش کیا گیا۔ خط پر ان کے 129 ساتھیوں نے دستخط کیے۔ برطانیہ میں حال ہی میں پیش آنے والے واقعات کی وجہ سے بر اعظم میں بے چینی بڑھ رہی ہے۔ خط کا متن، ہم آپ کی ملکی سیاست میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے، نہ مدد کر سکتے ہیں۔ خط کا متن، یورپی یونین میں رہنے سے متعلق برطانیہ کے کسی بھی فیصلے کا خیر مقدم کیا جائے گا۔ خط کا متن، یورپی یونین میں اصلاحات کے لیے برطانیہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کا عزم۔ فرانس، مہنگائی کے خلاف یلو ویسٹ تحریک 2 ماہ گزرنے کے باوجود جاری۔ مظاہرین کا فرانسیسی صدر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ یلو ویسٹ تحریک میں درجنوں لوگ ہلاک اور سینکڑوں گرفتار ہو چکے ہیں۔ فرانس میں بدامنی کی وجہ سے کاروبار اور معاملات زندگی متاثر۔ ملیشیا، ڈاکٹر مہاتیر محمد نے اسرائیلی کھلاڑیوں کو ویزے دینے سے انکار کر دیا۔ ملیشیا کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات کبھی قائم نہیں ہوئے۔ اسرائیل غاصب ملک ہے، فلسطینیوں پر مظالم کی وجہ سے اسرائیلیوں کو ملیشیا کا ویزا نہیں دیا جا سکتا، موقف۔ عوام کا ڈاکٹر مہاتیر محمد کے فیصلے پر اظہار اطمینان۔ اسلام آباد، حج 2019 عام آدمی کے لیے ادا کرنا ایک خواب بن گیا،
डॉलर की कीमतों में इजाफे की वजह से हज 2019 महंगा तरीन हज होने का खदशा। फीकस हाजी 4 लाख से जायद रकम वसूल की जाएगी जराए। गुज़श्ता हज में फीकस 2,80,000 रुपए लिए गए थे। हुकूमत का हर हाजी को 40,000 सब्सिडी देने का फैसला।